अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। लिसनर्स, आज मैं आपको एक और सनसनीखेज तफ्तीशी और क्राइम स्टोरी सुना रही हूँ जिसका नाम है ज़हीन पागल। तो आइए सुनते हैं। ओ सर जी, पूरे 4 माह बाद छुट्टी मांग रहा हूँ, आज तो दे दें। बीवी बच्चों को लेकर माँ के घर चली गई है, अकेला हूँ, घर का ख्याल रखना है। वो मोबाइल कान से लगाए दूसरी तरफ मौजूद शख्स को बोलने का मौका दिए बगैर अपनी सुनाई जा रहा था। तुम्हें मालूम तो है राहुल, आजकल सख्ती बहुत है, पर अब तुम जिद कर रहे हो तो चलो कर लो छुट्टी। मैं गश्त पर किसी और की ड्यूटी लगा दूंगा। शुक्रिया जनाब। राहुल नामी वो शख्स खुश हो गया। हाथ में एयरगन पकड़कर वो अपने घर के लान में बैठा दूर पड़ी एक छोटी बोतल को निशाना बनाने की कोशिश करने लगा। वो पुलिस डिपार्टमेंट का कांस्टेबल था और ट्रेनिंग के दौरान अपनी निशानाबाजी की वजह से पूरे यूनिट में मशहूर था। इसने निशानाबाजी के कई मुकाबले जीत रखे थे, जिनका सबूत ट्रॉफियों की सूरत में ड्राइंग रूम में सजा हुआ था। आज काफ़ी दिनों बाद उसने छुट्टी की थी। सख्त ड्यूटी की वजह से वो थका हुआ था और कुछ आराम करना चाहता था। बीवी बच्चे अपने घर नहीं थे, लेकिन आराम उसे नसीब ना हुआ। रात होते ही उसका दोस्त विजय आ गया। राहुल, आखिर आज तुम घर पर मिल ही गए। वो हमेशा बुलंद आवाज़ में बात करता था। क्यों, क्या बात है? कोई काम था मुझसे? हाँ यार, कल तो तुम सुनते नहीं और घर पर 3-4 चक्कर पहले ही लगा चुका हूँ। मसला तो बता, फजूल बातें छोड़। वो बेवक्त आमद पर झुंझुला गया था। यार, मेरे पैसे फंसे हैं एक जगह, बंदा दे नहीं रहा। तो तुम ऐसा करो कि कल थाने आकर रिपोर्ट दर्ज करवा जाना। इसने सोफे पर लेटकर पांव फैला लिए। मैं कल शाम को जाऊंगा तो कर लूंगा साहब से बात। वजह बाहर जाने लगा तो उसने कहा, गेट बाहर से बंद कर देना, मुझसे उठा नहीं जा रहा। वो उठकर अपने बेडरूम में आ गया। अभी विजय को गए 15 मिनट हुए थे कि इस घर में एक और साया दाखिल हुआ। रात अंधेरी थी और इस अंधेरी रात में इस साये के काले बाल हवा में लहरा रहे थे। राहुल की आंख कदमों की आवाज़ की वजह से खुल गई। वो उठकर बाहर आया। सामने मौजूद साये को देखकर वो चिल्लाया, अबे कौन है तू? किधर मुंह उठाए घुसा आ रहा है? तेरी मौत। साये की आवाज़ बारीक थी, मगर इसमें मौजूद सफाकी ने राहुल के जिस्म में सनसनी दौड़ा दी। वो पीछे मुड़कर भागने लगा था कि अचानक इसकी बाएं टांग में जैसे गर्म सलाख घुस गई हो। गोली साइलेंसर लगे पिस्टल से चलाई गई थी। वो चीखता हुआ नीचे गिरा। काका, कौन हो? क्यों मार रहे हो मुझे? माफ़ कर दो, छोड़ दो मुझे। छोड़ने ही तो आया हूँ, इस दुनिया से तेरी जान छुड़ाकर कहीं दूर छोड़ने। वो हंसा। मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? मुझे माफ़ कर दो। जा, माफ़ किया। गोली इसके सीने में लगी। चंद मिनट लगे थे राहुल की सांस खत्म होने में। वो जैसे आया था वैसे ही वापस लौट गया। अंधेरी रात की स्याही खौफनाक लग रही थी। वहाँ सब इस जैसी ही थी। इसे ये जगह बहुत पसंद आई थी। वो दिलचस्पी से इर्द गिर्द मौजूद लड़कियों और औरतों को देख रही थी, जो कभी आपस में लड़ने लग जाती तो कभी बुलंद आवाज़ में कह लगाना शुरू कर देती। एक 40 से ऊपर उम्र की मोटी औरत उलझे बाल और मेले चेहरे के साथ अपनी मस्ती में नाचती हुई उसके पास आई। उसने बड़ी बेतकल्लुफ़ी से उसके कपड़े फाड़ दिए और कहका बुलंद किया। इस औरत की तरफ देखकर कहा, शुक्रिया मोटी। औरत ने कोई जवाब न दिया बल्कि अपना अनोखा रक्स जारी रखा। शायद यहाँ शुक्रिया नाचकर अदा किया जाता है, इसने सोचा, और अगले ही लम्हे इसके कदम भी थिरकने लगे। ये मेरा क्लब है, यहाँ सिर्फ मैं नाच सकती हूँ। औरत को उसका रक्स पसंद न आया और आगे बढ़कर उसे धक्का दिया। वो नीचे गिर गई। इसे बुरा लगा था। इसके चेहरे के नकूश बिगड़ गए। वो उठी और उस पर झपट पड़ी। खूब मारामारी हुई। उसका होंठ फट गया। मुखालिफ औरत की दाईं आंख के ऊपर उसका नाखून लगने की वजह से जख्म हो गया था और अब वहाँ से खून रिस रहा था। इसी दौरान बाहर से अमले की 2 औरतें भागती हुई अंदर आईं। इनके हाथ में डंडे थे। उन्होंने दोनों को सजा के तौर पर 5-5 डंडे मारे और अलग बिठा दिया। इनको देखकर सब डरकर कोनों में बैठ गईं। हंगामा खत्म हो चुका था। अब खामोशी थी। वो भी सबसे अलग होकर बैठ गई और अपने फटे कपड़े देखने लगी। बम्बई, इंडिया के शहर में बनाया गया ये पागलखाना सिर्फ औरतों के लिए मखसूस था। इसके दूसरे हिस्से में मर्द भी थे, मगर वो हिस्सा जनाना हिस्से से अलग था। यहाँ का निज़ाम दूसरे पागलखानों की निस्बत बेहतर था। इंडिया के बाकी पागलखाने
عورتوں کے لیے بالکل محفوظ نہ تھے، کیونکہ انسان کے روپ میں درندے ان پاگلوں کو بھی بخشنے کے لیے تیار نہ تھے۔ ڈاکٹر نتیش شرما جب یہاں آیا تب اس نے اپنی نگرانی میں کئی تبدیلیاں کیں۔ ہر جگہ سیکورٹی کیمرے لگوائے، خاص طور پر زنانہ حصے کی سیکورٹی سخت کی گئی۔ مردوں کے بجائے عملے میں تمام عورتوں کو بھرتی کیا گیا۔ ڈاکٹر نتیش ہر مریضہ کو 7 ہفتے میں کم از کم 1 دن ضرور دیا کرتا تھا۔ وہ تنہا تھا، بیوی اس سے طلاق لے کر کسی اور سے شادی کر چکی تھی۔ پسند کی شادی میں ناکامی کے بعد اس نے دوبارہ یہ غلطی نہ کی۔ وہ اس اسپتال کا انچارج تھا۔ اسے اپنے کام سے جنون کی حد تک لگاؤ تھا۔ اس کے مریض اسے پسند کرتے تھے۔ نرم لہجے میں بات کرتا، نفیس فریم والا چشمہ پہنے، کسی قدر زنانہ نقوش کا مالک، ڈاکٹر نتیش چند بہترین ڈاکٹروں میں سے ایک تھا۔ اس وقت بھی وہ LCD پر عملے کی 2 نرسوں کو مریضوں کو سزا دیتا دیکھ رہا تھا۔ کچھ دیر سوچتے رہنے کے بعد اس نے پاس پڑے فون کا ریسیور اٹھایا اور دوسری طرف سے یس سر کی آواز سنتے ہی حکم دیا، کملا دیوی کو میرے پاس بھیجو۔ کملا نرسوں کی ہیڈ تھی۔ 5 منٹ بعد وہ اس کے سامنے موجود تھی۔ سخت مزاج کملا بے وقت طلبی پر کچھ پریشان دکھائی دیتی تھی۔ کملا، 1 ہفتے پہلے ہمارے پاس 2 عورتیں ایڈمٹ ہوئی تھیں، تب میں نے ایک ہدایت دی تھی، آپ کو یاد ہے؟ جی سر، یاد ہے۔ ذرا بتائیں کیا تھی وہ ہدایت؟ جو بھی نئی مریضہ آئے گی اسے کم از کم 3 ہفتے کسی بات پر سزا دی جائے گی اور نہ ہی الیکٹرک شاک لگایا جائے گا۔ تو آج یہ نئی آنے والی سانوی کو کیوں سزا دی گئی ہے؟ سر، سانوی ایک دوسری عورت کے ساتھ 3 ہفتے کملا دیوی، 3 ہفتے۔ ڈاکٹر نتیش نے تیزی سے اس کی بات کاٹی۔ 3 ہفتے سے کچھ نہیں کہنا تھا، بلکہ کسی بھی نئی آنے والی مریضہ کو۔ یہ وارننگ دے رہا ہوں میں آپ کو، آئندہ ایسا کچھ ہوا تو وہی سزا سب کے سامنے آپ کو دی جائے گی۔ کملا نے سر جھکا لیا۔ اب جا سکتی ہیں۔ وہ مڑی اور باہر نکل گئی۔ نتیش کسی الجھن میں گرفتار نظر آ رہا تھا۔ مجھے نشے میں رہنے دو۔ بوتل ہاتھ میں پکڑے وہ باہر نکلنے لگا۔ مشہور گیت کے الفاظ اس کے لبوں سے بغیر شاعرانہ ترتیب سے نکلنے لگے۔ ارد گرد بھی اکثر اسی جیسے ہوش کی دنیا سے غافل بیٹھے تھے۔ پیسے تو دیتے جائیں صاحب، شراب خانے کے مالک کی آواز سنائی دی۔ سالا، پولیس والوں سے پیسے مانگتا ہے؟ اس نے پیچھے مڑ کر 3-4 وزنی گالیوں سے شراب خانے کے مالک کی شان میں گستاخی کی اور آگے قدم بڑھا دیے۔ باہر نکلتے ہی اسے ٹھنڈی ہوا کا سامنا کرنا پڑا۔ رات کے 12 بجے تھے۔ وہ ایک اور شرابی سے ٹکرا کر گر گیا، کپڑے جھاڑے اور کھڑا ہو گیا۔ اسے یاد نہیں تھا کہ آج اس نے اپنی موٹر سائیکل کہاں کھڑی کی ہے۔ اوہ، آج تو میں موٹر سائیکل لایا ہی نہیں تھا۔ اس نے سر پر ہاتھ مارا۔ روڈ پر پہنچ کر اس نے ارد گرد دیکھا۔ اس وقت ٹیکسی کا ملنا مشکل تھا۔ ویسے بھی اس علاقے میں جرائم کی شرح زیادہ تھی، اس لیے لوگ ادھر آنے سے کتراتے تھے۔ 10 منٹ وہیں رک کر اس نے بوتل ختم کر لی اور خالی بوتل ہوا میں لہرا کر دور پھینک دی۔ اتنے میں ایک کار اس کے قریب آ کر رکی۔ کدھر جانا ہے صاحب؟ اس ڈرائیور کی آواز زنانہ اور بال لمبے دکھ رہے تھے۔ جہاں لے جائیں مجھ کو ہوائیں۔ وہ ہنسا۔ آ جائیں اور گھر کا پتہ یاد کریں۔ وہ دروازہ کھول کر پچھلی سیٹ پر جسم کو دوہرا کر کے لیٹ گیا۔ اس نے آنکھیں موند لی۔ نرم سیٹ پر سر رکھتے ہی وہ سو گیا تھا۔ اسے ہوش تب آیا جب پانی کی بوندیں اس کے چہرے پر برس رہی تھیں۔ لگتا ہے کہ بارش ہو رہی ہے۔ اس نے بڑبڑاتے ہوئے آنکھیں کھول دیں۔ اس نے ہاتھوں کو حرکت دینے کی کوشش کی مگر ناکام رہا۔ وہ بندھا پڑا تھا، اس کے پیر بھی رسی میں جکڑے ہوئے تھے۔ اس نے اپنی پوری طاقت صرف کر دی مگر خود کو چھڑا نہ سکا۔ کچھ دیر بعد اس کے سامنے ٹیکسی کا وہی ڈرائیور آیا۔ اس نے اب نقاب پہن رکھی تھی۔ ہوش آ گیا تمہیں روی؟ کون ہو تم؟ تمہاری موت۔ کیا مطلب ہے؟ یہ کون سی جگہ ہے؟ یہ دریا کا کنارہ ہے جہاں اب تمہاری کشتی ڈوبنے والی ہے۔ تم مجھے جانتے نہیں؟ میں پولیس کانسٹیبل ہوں، پولیس والا ہوں۔ پولیس تمہیں پھانسی چڑھا دے گی۔ اس کی باتوں سے بے خبر نقاب پوش نے جیب سے ایک بوتل نکالی۔ آخری بار اپنی پسندیدہ چیز پی لو۔ اس نے آگے بڑھ کر بوتل روی کے منہ سے لگا دی۔ اس نے 2 گھونٹ بھرے۔ مجھے چھوڑ دو۔ گھونٹ ضرورت سے زیادہ کڑوا تھا۔ وہ کھانسنے لگ گیا۔ چھوڑ دیا؟ بوتل میں زہر تھا روی۔ اگلے 5 منٹ میں تمہیں سخت اذیت ملنے والی ہے۔ روی کا چہرہ زرد پڑ گیا اور پھر نقاب پوش کی بات درست ثابت ہوئی۔ اس کا سارا جسم کانپنے لگا۔ وہ چیخ رہا تھا، پانی، پیاس۔
میرا ہاتھ، ہائے بھگوان! جسم مڑ رہا تھا، وہ سخت تکلیف میں تھا۔ کچھ دیر بعد اس کے سانسوں کی ڈور کٹ گئی، اذیت سے چھٹکارا مل گیا۔ نقابپوش نے اس کی لاش دریا میں پھینک دی۔ اسے معلوم تھا یہ دریافت ہو جائے گی، مگر اسے کوئی پرواہ نہ تھی۔ کچھ دیر بعد وہ اپنی گاڑی میں وہاں سے دور جا رہا تھا۔ ڈاکٹر نتیش کے سامنے سانوی بیٹھی تھی۔ سانوی کے ساتھ اس کی یہ پہلی ملاقات تھی۔ وہ 25 کے لگ بھگ عمر کی ایک خوبصورت لڑکی تھی، مگر پاگل پن نے اسے اپنی شکل و صورت کا خیال رکھنے کا ہوش نہیں رہنے دیا تھا۔ اس کے ہاتھ میں فٹ بال تھا اور وہ بار بار اسے اچھال کر خوش ہو رہی تھی۔ کیسی ہو سانوی؟ ستیش نے بات شروع کی۔ میں سانوی ہوں، اس نے ستیش کی آنکھوں میں جھانکا۔ ہاں ہاں تم سانوی ہو۔ میں نے سب کو مار دیا۔ ایسے کر کے؟ اس نے ہاتھ گردن پر پھیر دیا۔ کن کو؟ وہی جو تعداد میں 5 تھے، سب کو مار دیا۔ وہ ہنسنے لگ گئی۔ کیا قصور تھا ان کا؟ نتیش کی بات سن کر اس کا چہرہ زرد پڑ گیا۔ اس نے سہمی نظروں سے ارد گرد دیکھا، ہاتھ میں پکڑا فٹ بال نیچے گرا دیا اور میز پر دونوں ہاتھ رکھ کر نتیش کی طرف جھک گئی۔ اس کی سرگوشی نتیش کے کانوں میں رینگ گئی۔ انہوں نے میرا لباس پھاڑا تھا، سب نے، باری باری۔ ہاں، سب کو مار دیا۔ دنیا؟ کیا دنیا؟ دنیا بہت بڑا پاگل خانہ ہے۔ ہا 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 ہا۔ کچھ تو اس کے لہجے میں کرب بھری ہنسی میں نتیش کچھ دیر کے لیے خاموش ہو گیا۔ اس نے فٹ بال دوبارہ اٹھا لیا تھا۔ مجھے کرنٹ تو نہیں لگاؤ گے؟ اس بار اس نے بے تکلفی سے پوچھا۔ نہیں، تم یہاں خوش ہو؟ ہاں، بہت خوش ہوں۔ دنیا بہت بڑا پاگل خانہ ہے۔ وہ دوبارہ ہنسنے لگی۔ نتیش نے میز پر لگا بٹن دبایا۔ کچھ دیر بعد 2 نرسیں اندر داخل ہوئیں اور سانوی کو پکڑ کر لے گئیں۔ سانوی کو پاگل خانے میں آئے 6 ماہ گزر گئے تھے۔ اس کی حالت پہلے دن جیسی ہی تھی۔ ستیش کو امید تھی کہ وہ کچھ بہتری دکھائے گی، مگر یہ امید پوری ہوتی دکھائی نہ دی۔ وہ ہر ہفتے سانوی سے ملتا تھا۔ سانوی واحد مریضہ تھی جو 2-3 بار اس کے ذاتی استعمال والے کمرے میں بھی آ چکی تھی۔ وہ ہر چیز کو کھوجنے کی نظروں سے دیکھتی تھی۔ نتیش کے لیے وہ ایک دلچسپ کیس تھا۔ اس دن بھی سانوی سے ملاقات کے بعد وہ تمام ضروری کام مکمل کر کے اپنے کمرے میں آ گیا۔ اس کا خاندان کوئی تھا نہیں۔ جب سے ہوش سنبھالا صرف ماں کو دیکھا تھا، جس نے محنت کر کے اسے پڑھایا۔ ڈاکٹر بننے کے بعد جس دن اسے پہلی تنخواہ ملی، اسی دن ماں بھی ہمیشہ کے لیے آنکھیں بند کر گئی۔ اس کے بعد نتیش نے جہاں بھی کام کیا، اس کی تعریف ہوئی، کیونکہ وہ پوری محنت سے کام کرتا تھا۔ اسے دنیا کی کوئی اور پریشانی نہ تھی۔ کمرے میں آ کر کچھ دیر آرام کرنے کے بعد اس نے اپنا لیپ ٹاپ اٹھایا اور اس پر سرچ کرنے لگا۔ اسے رات کو دیر سے سونے کی عادت تھی، اس لیے اپنے اگلے دن کے کام کی ترتیب وہ رات کو ہی بنا لیتا تھا۔ رات کا 1 بجا تھا کہ اس کے موبائل کی گھنٹی بجی۔ اس وقت کون ہو سکتا ہے؟ وہ چونکا۔ ہیلو، ڈاکٹر نتیش؟ ڈاکٹر نتیش، زنانہ سائٹ پر کوئی گھس گیا ہے۔ سیکورٹی والے گیٹ پر زخمی پڑے ہیں، جلدی آئیں۔ کملا دیوی کی آواز سن کر اس کے جسم میں سنسنی توڑ گئی۔ تم پولیس کو اطلاع دو، میں آتا ہوں۔ وہ بھاگتا ہوا باہر نکلا اور زنانہ حصے کی جانب بڑھ گیا۔ گیٹ پر ایک سیکورٹی گارڈ گرا پڑا تھا، جس کے سر سے خون بہہ رہا تھا، جبکہ دوسرا سیکورٹی گارڈ کچھ فاصلے پر مردہ پڑا تھا، گولی اس کی گردن میں لگی تھی۔ نتیش نے آس پاس دیکھا، ایک سیکورٹی گارڈ کا ریوالور دکھائی دیا۔ اس نے اٹھا لیا اور اندر بڑھ گیا۔ زنانہ حصے میں بھگدڑ مچی ہوئی تھی، خطرے کا الارم گونج رہا تھا، تمام عورتیں مل کر چیخ رہی تھیں۔ وہ اس جانب مڑ گیا جہاں شور زیادہ تھا۔ یہاں سانوی کے ساتھ 3 عورتیں اور موجود تھیں اور ان کے بالکل سامنے ایک شخص کھڑا تھا۔ اس کے ہاتھ میں پسٹل تھا اور وہ سانوی کو نشانہ بنا رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ گولی چلاتا، نتیش کی چلائی گئی گولی اس کے بائیں بازو میں لگی۔ وہ چیختا ہوا واپس مڑا اور فائر کیا، مگر نتیش بچ نکلا۔ اس کے پاس زنانہ حصہ گولیوں کی آواز سے گونج اٹھا۔ وہ دیوانوں کی طرح نتیش پر گولیاں چلا رہا تھا۔ نتیش ایک دیوار کے پیچھے چھپ گیا تھا، پھر اسے محسوس ہوا جیسے اس کے پاس گولیاں ختم ہو چکی ہیں۔ خاموشی چھا گئی، عورتیں ڈر کر کونوں میں چھپ گئیں۔ نتیش نے سر باہر نکالا، اسے خون کی لکیر دکھائی دی۔ وہ فرار ہو رہا تھا۔ نتیش اس کے پیچھے بھاگا۔ اسے ایک سایہ گیٹ سے باہر نکلتا دکھائی دیا تھا۔ اس نے ایک اور گولی چلائی، مگر وہ بچ نکلا اور گیٹ سے باہر نکل گیا۔ وہ فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ اگلے دن پاگل خانے کے آس پاس پولیس کی کئی گاڑیاں موجود تھیں۔
डॉक्टर नतेश के सामने करीबी पुलिस स्टेशन का इंस्पेक्टर सुनील बैठा हुआ था। एक सिक्योरिटी गार्ड मर चुका है, जबकि दूसरे की हालत अब खतरे से बाहर है। आप बता सकते हैं कल रात क्या हुआ था? उसने नतेश के चेहरे पर नजरें गाड़ दी। जी बिल्कुल। नतेश ने कल रात होने वाले वाकये की पूरी तफसील बता दी। तो वो आपकी चलाई गई गोली से जख्मी हुआ था। वो कुछ सोच रहा था। सामी के बारे में आप क्या जानते हैं? वो यहाँ कैसे आई और एक पागल की किसी से क्या दुश्मनी हो सकती है? ये तो मुझे मालूम नहीं, क्योंकि सामी की जो फाइल मेरे पास आई है इसके मुताबिक इसके साथ कोई हादसा पेश आया था, जिसके बाद वो ज़हनी तवाज़ुन खो बैठी। इसके ख़ानदान में बस एक भाई के बारे में लिखा है जो बम्बई से बाहर रहता है। किस किस्म का हादसा? इस बारे में कोई तफसील नहीं लिखी। सामी के साथ उसका कोई सेशन आपके साथ हुआ है? हाँ, अक्सर होता है। दिलचस्प केस है। चलो ठीक है, मैं तफ्तीश करता हूँ। आपके मामूल में कुछ दिन हमारी मुदाखलत रहेगी, इसके लिए पेशगी माजरत करता हूँ। वो खड़ा हो गया। बाकी तो सब ठीक है, लेकिन जनाना हिस्से में आपके अलावा कोई मर्द एहलकार नहीं जाएगा, ये बात मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता। ठीक है, मैं जनाना पुलिस बुला लूँगा, कोई मसला नहीं। इतना कहकर वो बाहर चला गया। वो ड्यूटी पर मौजूद था। यहाँ सिर्फ वो 3 अफराद मौजूद थे। रात सर्द थी। दिसंबर की इस रात धुंध ने आंखों के सामने पर्दा डाला हुआ था। राजू, यार चाय के 3 कप ही पकड़ ले। नींद के लिए बेचैन आंखों को खुला रखने के लिए चाय ही बेहतरीन जरिया थी। इस वक्त कौन सा होटल खुला होगा? अबे तू जा तो सही, थोड़ा आगे है होटल, इस ईसाई बुढ़े का। खुला होगा, बंद नहीं करता वो कमीना। चाय की तलब बढ़ रही थी। राजू होटल की तरफ बढ़ गया। इसका मुंह मफलर में लिपटा हुआ था। राजू के जाते ही समीर बोला, अर्जुन तुम जरा ध्यान रखना। क्यों, तुम कहाँ जा रहे हो? जवाब में समीर ने छोटी उंगली दिखा दी। जा, जल्दी वापस आना। वो सर हिलाते हुए आगे बढ़ गया। अर्जुन सीटी बजाते हुए इर्द-गिर्द देख रहा था। अचानक इसकी गर्दन एक मजबूत शिकंजे में फंस गई। जुल्फें उसके चेहरे पर बिखर गई थीं। उसने चीखना चाहा, मगर आवाज गले में घुट गई। किसी ने इसे पीछे घसीट लिया। उसने पूरी ताकत लगाकर खुद को शिकंजे से छुड़वा लिया और मुड़कर हमलावर को देखना चाहा। इससे पहले कि वो मुड़ता, इसके सर पे कयामत टूट पड़ी। वो चीखता हुआ नीचे गिर गया। हमलावर ने इसे घसीटकर एक गाड़ी में डाल लिया। इससे पहले वो गाड़ी आगे बढ़ाता, कार का शीशा छनाके से टूट गया। रात की खामोशी को गोली की आवाज ने तोड़ दिया था। अर्जुन, अर्जुन! राजू उसकी तरफ भागा आ रहा था। वो हाथ में पकड़ी बंदूक से दूसरा फायर करने वाला था कि गाड़ी गोली की रफ्तार से आगे निकल गई। इसने 2-3 गोलियां चलाईं, मगर गाड़ी को निशाना न बना सका। फिर वो पुलिस स्टेशन राब्ता करने में मसरूफ हो गया। रात के अंधेरे में वो गाड़ी का नंबर न देख सका था। अर्जुन के सर में धमाके हो रहे थे। वो गाड़ी की पिछली सीट पर सर पकड़कर बैठा था। गाड़ी का ड्राइवर तेज रफ्तारी से इसे शहर से बाहर ले जाने वाली सड़क पर ले आया। कौन हो तुम? कहाँ ले जा रहे हो मुझे? उसकी आवाज में लर्जिश थी। मौत, अर्जुन की मौत हूँ मैं। क्या मतलब? अर्जुन का पूरा जिस्म कांप गया। खामोश होकर बैठो वरना गोली मार दूंगा। उसके हाथ में स्याह रंग का पिस्टल था। शायद इसी के दस्ते का वार अर्जुन के सर पर लगा था। वो खामोश हो गया। इसके दिमाग में अपने दुश्मनों की लिस्ट घूम रही थी। इनमें से कोई भी ऐसा न था जो इसे कत्ल करना चाहता हो। उसने अपने घूमते सर पर काबू पाया। मौत का खौफ हर जानदार की तरह इसके लिए भी खौफनाक था। फितरत इसे मज़ा हिम्मत पर उकसा रही थी। वो अपने ख्यालात पर अमल करने ही लगा था कि गाड़ी रुक गई। ड्राइवर फुर्ती से नीचे उतर गया। इसकी स्याह जुल्फें रात की तारीकी में पुरस्रार महसूस होती थीं। पिछली सीट का दरवाज़ा खोलकर उसने अर्जुन को नीचे उतार लिया। अर्जुन उस पर झपट पड़ा। पिस्तौल इसके हाथों से छूटकर दूर जा गिरा था। अगले चंद लम्हे दोनों में खूब मारामारी हुई। अर्जुन उसका सर पकड़कर गाड़ी में मारना चाहता था। जैसे ही वो इसके ज्यादा नजदीक हुआ, अजनबी का हाथ घूमा। उसने अपने लिबास से खंजर निकाल लिया था। अर्जुन अपने आखिरी वक्त में सख्त अजियत में था। वो हर वार से बचना चाहता था, मगर अजनबी ने मौका ही न दिया। कुछ देर बाद उसकी लाश सड़क पर पड़ी थी। खून में लथपथ अर्जुन का चेहरा बिल्कुल पहचाना नहीं जा रहा था। और अर्जुन की मौत अपना काम मुकम्मल करने के बाद गाड़ी में बैठ चुकी थी। अर्जुन की लाश के पास ही उसका कातिल खंजर पड़ा था। लाश, खून, धुंध और तारीकी, खौफनाक मंजर मुकम्मल था।
गाड़ी के ड्राइवर ने आखिरी बार मुड़कर देखा और एक झटके से गाड़ी आगे बढ़ा ली। पुलिस अर्जुन की तलाश में निकल पड़ी थी। इनसे पहले इसे महफूज ठिकाने पर पहुंचना था। एक पागल है वो, ज़हनी मरीज़ा है, इर्द गिर्द का होश नहीं उसे। आप कैसे कह सकते हैं कि वो कातिल है? मुझे तो आप खुद पागल लग रहे हैं। नतेश का चेहरा गुस्से से सुर्ख पड़ रहा था। उसने पानी का गिलास उठाकर मुंह से लगाया। चंद घूंट पानी पीने के बाद वो दोबारा बोलना शुरू हो गया। देखें इंस्पेक्टर पृथ्वी, आप ज़ाती तौर पर मुझसे मिलने आए हैं, वरना मैं नहीं जानता आपको, मगर आपकी बात पर यकीन करना नामुमकिन है। मेरी बात का यकीन करें डॉक्टर साहब, ऐसा हो रहा है। सामी पागल नहीं है, वो ड्रामा कर रही है। आपका ये पागल खाना उसके लिए पनाहगाह है, जहाँ वो कत्ल करके छुप जाती है। मुझे एक बात बताएं, इसे यहाँ आए कितना अरसा हो गया है? इंस्पेक्टर पृथ्वी पुख्ता उम्र का एक बारोब शख्सियत का मालिक शख्स था। इस वक्त उसके चेहरे पर परेशानी के तासुरात थे। तकरीबन 5.5 माह। ये देखें, उसने जेब से एक बड़ी स्क्रीन वाला जदीद एंड्रॉयड मोबाइल निकाला और इसकी स्क्रीन पर उंगली चलाने के बाद अखबार के एक टुकड़े की तस्वीर सामने ले आया। 4 माह पहले पहला कत्ल राहुल का हुआ। इसे इसके घर में घुसकर मारा गया। राहुल के दोस्त विजय ने गवाही दी कि इसने एक औरत को अंदर जाते हुए देखा था, जिसका चेहरा वो नहीं देख सका, मगर उसके स्याह बाल हवा में लहरा रहे थे। गहरी सांस लेकर पृथ्वी ने अपनी बात आगे बढ़ाई। राहुल के कत्ल के सिर्फ 15 दिन बाद रवि का कत्ल हुआ। उसे जहर दिया गया था और इस जहर ने रवि का आखिरी वक्त इंतहाई मुश्किल कर दिया था। रवि के कत्ल के 1.5 माह बाद अर्जुन कत्ल हुआ। इसकी लाश की हालत इस पर किए गए जुल्म का सबूत थी। ये तीनों पुलिस एहलकार थे। हम फर्ज कर लेते हैं कि सामी कातिल है। सवाल ये है कि वो पुलिस वालों को क्यों निशाना बना रही है? इस सवाल का जवाब भगवान के पास होगा। हाँ, मगर मैंने एक बात मुश्तरक तलाश कर ली है तीनों में। वो क्या? ये सब 1-1.5 साल पहले एक ही पुलिस स्टेशन में ड्यूटी देते थे। अब तबादला मुख्तलिफ पुलिस स्टेशन में हो गया था। यानी सामी एक मखसूस पुलिस स्टेशन के लोगों को निशाना बना रही है। ठीक ठीक, उसने सर हिलाया। पृथ्वी दोबारा मोबाइल की तरफ मुतवज्जा हो गया। इस बार उसने एक तस्वीर निकाली और नतीश के सामने कर दी। इसे पहचानते हो? नतीश ने एक नज़र देखा। ये तो वही है जो उस दिन सामी को निशाना बना रहा था, जो मेरी चलाई हुई गोली से जख्मी हो गया था। जी ये बिल्कुल वही है, और ये इसी थाने का हेड कांस्टेबल है जहाँ के ये बाकी तीनों थे। पृथ्वी के अल्फाज सरगोशी में ढल गए। कमरे में खामोशी छा गई। कुछ देर बाद पृथ्वी बोला, सामी पर इसने हमला किया जो नाकाम रहा। वो जानता है सामी इसको भी निशाना बनाएगी। पुलिस के पास सिक्योरिटी कैमरों की फुटेज है। ये मफरूर है और जल्द पकड़ा जाए। या मुमकिन है कि हमसे पहले सामी इस तक पहुंच जाए और इसका अंजाम भी दूसरों जैसा हो। अब आप मुझसे क्या चाहते हैं? नतीश उकता गया। ऐसा महसूस होता था जैसे वो पृथ्वी की बातों पर यकीन नहीं कर रहा था। अपने पागलखाने की सिक्योरिटी सख्त कर लें, इसलिए नहीं कि सानवी की जान को खतरा है, बल्कि इसलिए कि सानवी बाहर निकलकर किसी और की जान ले सकती है। ये कहकर वो बाहर चला गया। नतीश कुछ देर सोचता रहा और फिर दोबारा अपने काम की तरफ मुतवज्जा हो गया। इसे सामी की बात याद आ रही थी। इसने 5 लोगों का नाम लिया था, यानी मजीद 2 अफराद की जान को खतरा अभी बाकी था। इंस्पेक्टर पृथ्वी अपने घर में मौजूद था। इसकी बीवी गहरी नींद में बेड पर सो रही थी, जबकि वो मोबाइल पर मसरूफ था। कुछ देर बाद उसके मोबाइल पर मैसेज आया, नंबर पहले जो भेजा है इसकी लोकेशन ट्रेस करो। इसने जवाब दिया। थोड़ी देर बाद एक और मैसेज शो हुआ, वो बंद है। आखिरी बार जहां ये नंबर ऑन हुआ था वो इसका पुलिस स्टेशन ही था। पृथ्वी सामी पर कातलाना हमला करने वाले हेड कांस्टेबल आदित्य की तलाश में था। इसके पास आदित्य के 2 नंबर थे। अभी तक वो दोनों ऑफ मिले थे। इसने दूसरे नंबर पर भी मैसेज कर दिया। कुछ देर बाद जवाब मिला, कल रात 3 बजे इस नंबर से कॉल हुई है। ये कॉल मुंबई से नहीं बल्कि एयरपोर्ट पर जाने वाले रोड से हुई है। शहर से बाहर कोई 30 किलोमीटर। हो सकता है कि वो शहर छोड़ चुका हो। दूसरी तरफ से ख्याल जाहिर किया गया, मैं तलाश कर लूँगा। पृथ्वी ने जवाब दिया। इसके दिमाग में कोई बात घूम रही थी। वो धीरे धीरे कदम उठाता हुआ बेडरूम से बाहर आ गया। कुछ देर सोचने के बाद उसने एक नंबर मिलाया। दूसरी तीसरी बेल पर आवाज़ सुनाई दी, सर।
اس وقت کال خیریت تو ہے؟ ہاں خیریت ہے۔ شنکر مجھے ایک بات بتاؤ۔ جی پوچھیں۔ ایئرپورٹ کی طرف جو روڈ جاتا ہے اس راستے پر کوئی آبادی ہے؟ جی ہاں ہے گی، 15 کلومیٹر کے فاصلے پر چھوٹا سا گاؤں ہے ایک۔ اس کے علاوہ شنکر سوچ میں پڑ گیا۔ ہاں یاد آیا، 30 کلومیٹر کے فاصلے پر فارم ہاؤس ہے۔ کس کا؟ بریندر سنگھ کا، وہی جس پر کئی کیس ہیں اور پولیس والوں سے اس کا 11 نہ ہے، گرفتار نہیں ہوا کبھی۔ پرتھوی کو اپنی الجھن کا حل مل گیا تھا۔ شنکر اس کا ماتحت تھا، جس کا تبادلہ چند ماہ پہلے دوسرے پولیس اسٹیشن میں ہو گیا تھا۔ شنکر بمبئی کا رہنے والا تھا، اس لیے اسے اکثر علاقوں کا پتہ تھا، اور پھر پولیس کی نوکری میں بھی 16 سال ہو گئے تھے۔ پرتھوی نے کپڑے بدلے اور بیوی کو جگا کر اپنے جانے کا بتایا۔ وہ اس طرح کے معمول کی عادی تھی، اس لیے زیادہ سوال جواب نہ کیے۔ اسے 1.5 گھنٹہ لگا تھا اس فارم ہاؤس تک پہنچنے میں۔ ریوالور ہاتھ میں لیے وہ گاڑی سے نکل آیا۔ فارم ہاؤس میں خاموشی تھی، تمام لائٹس آف تھیں۔ وہ گیٹ کی طرف سے آیا۔ یہاں پر چوکیدار موجود تھا، مگر کلاشنکوف گود میں رکھ کر سو رہا تھا۔ اس کے سر پر وار کر کے پرتھوی نے اسے بے ہوش کر دیا۔ اب وہ کم از کم 2 گھنٹے تک ہوش میں نہیں آ سکتا تھا۔ فارم ہاؤس کے سب کمرے اندھیرے میں ڈوبے ہوئے تھے، بس ایک کمرے میں روشنی تھی۔ وہ اسی کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ دروازہ کھلا ہوا تھا اور کمرے میں پڑے اکلوتے بیڈ پر آدتیہ موجود تھا۔ اس کی کنپٹی سے خون بہہ رہا تھا اور پستول اس کے ہاتھ میں تھا۔ وہ مر چکا تھا، اس نے خودکشی کر لی تھی۔ سامی کا خوف ایک اور پولیس والے کی جان لے چکا تھا۔ پرتھوی کو اندازہ نہیں تھا کہ آدتیہ اتنا کمزور ثابت ہوگا۔ شاید اپنے محکمے کا خوف اور سامی کا ڈر اس کی جان لینے کا سبب بن گیا تھا۔ پرتھوی نے ہاتھ جھکا لیے تھے۔ سامی ڈاکٹر نتیش کے سامنے بیٹھی تھی۔ پچھلے چند ماہ میں چوتھی بار وہ نتیش کے کمرے میں آئی تھی۔ اس کے ہاتھ میں وہی فٹ بال تھا جو پہلے دن سے اٹھا رکھا تھا۔ کیوں مارا سب کو سامی؟ انہوں نے میرا لباس پھاڑا تھا۔ ڈرامہ بند کر دو، میں جانتا ہوں کہ تم پاگل نہیں ہو۔ دنیا بہت بڑا پاگل خانہ ہے۔ ہاں ہاں ہاں، وہ ہنسنے لگ گئی۔ مجھے مجبور مت کرو سامی، میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیوں مارا انہیں؟ تم کیوں کہہ رہے ہو کہ میں پاگل نہیں ہوں؟ میں ڈاکٹر ہوں، کون ڈرامہ کر رہا ہے اور کون حقیقت میں ذہنی مریض ہے مجھ سے بہتر کون جانتا ہے؟ نتیش نے اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ اگر تم نے سب سچ نہ بتایا تو میں الیکٹرک شوک لگواؤں گا تمہیں۔ میرا بس ایک بھائی تھا۔ ابو امی کی وفات کے بعد اس نے میری شادی اپنے ایک بزنس پارٹنر سے کر دی۔ بھگوان نے مجھے شکل صورت اچھی دی تھی، مگر قسمت اچھی نہ دی تھی۔ میری اپنے شوہر سے بنی نہیں۔ صرف 1 سال بعد طلاق لے کر میں گھر لوٹ آئی۔ یہاں بھابھی کا سلوک میرے ساتھ بدترین تھا۔ میں نے تنگ آ کر ابو کی جائیداد سے حصہ مانگا تو بھائی نے انکار کر دیا۔ میں نے ہنگامہ کر دیا۔ خاندان میں یہ مشہور ہو گیا کہ طلاق کے بعد میرے دماغ پر اثر ہو گیا ہے اور میں پاگل ہوں۔ میں چیختی رہی، لیکن بھائی بھابھی کو مجھ پر بالکل ترس نہ آیا۔ مجھے کمرے میں بند رکھا جانے لگا۔ ہر رات بھابھی آتی اور بند کمرے میں مجھ پر تشدد کرتی۔ میں مزاحمت کرتی تو بھائی بھی اس کا ساتھ دیتا۔ کئی دن بھوکا رہ کر گزارا کرنا پڑتا تھا۔ جائیداد میں سے میرا حصہ 40 لاکھ تک بنتا تھا اور یہ 40 لاکھ میرے بھائی کو خون کا رشتہ برباد کرنے پر مجبور کر رہا تھا۔ آخر ایک رات میں وہاں سے نکل کر بھاگنے میں کامیاب ہو گئی۔ میں نے سیدھا پولیس اسٹیشن کا رخ کیا۔ انسپکٹر، ہیڈ کانسٹیبل اور 3 سپاہی تھانے میں ہی موجود تھے۔ میں نے بھائی کے خلاف رپورٹ درج کرنے کا کہا، مگر وہ رات میرے لیے قیامت کی رات تھی۔ بھائی نے اسی رات آ کر 1 لاکھ انسپکٹر کو دیے اور مجھے اس کے حوالے کر دیا۔ اس نے اپنی ذمہ داری نبھائی، مجھے برباد کیا سب نے مل کر۔ ان 5 کے لیے میں مفت کا مال تھی۔ ہر شخص اپنا حصہ وصول کرتا رہا۔ میں ہوش گنوا بیٹھی اور آنکھ کھلی تو ایک اسپتال میں۔ پرتھوی کے موبائل کی گھنٹی بجی۔ ہیلو سر، آج پولیس اسٹیشن نہیں آنا؟ دوسری طرف سے آواز سنائی دی۔ نہیں، میری طبیعت ٹھیک نہیں۔ اس نے ہاتھ میں پکڑی سگریٹ نیچے گرا دی۔ اس کے چہرے پر الجھن کے تاثرات تھے، وہ پریشان دکھائی دیتا تھا۔ کچھ ضروری کام؟ ابے کہا نا نہیں آنا، دماغ نہ خراب کر۔ اس نے یہ کہہ کر کال کاٹ دی۔ آدتیہ کی خودکشی نے اس کا دماغ ہلا دیا تھا۔ اس کی نظروں کے سامنے سامی کے چاروں شکار گھوم رہے تھے۔ ان کا آخری وقت سخت تکلیف میں گزرا تھا۔ ایسے محسوس ہوتا تھا جیسے موت بھی سامی کے ساتھ ساتھ ان سے انتقام لے رہی تھی۔ صبح سے شام تک وہ گھر میں رہا۔ رات ہوتے ہی اس نے گاڑی نکالی اور گھر سے نکل گیا۔ بیوی بچے گھر پر ہی تھے۔ اس کا رخ پولیس اسٹیشن کی طرف تھا۔ ابھی وہ راستے میں ہی تھا
کہ ایک ٹرک اس کی گاڑی کو کچلتا ہوا آگے نکل گیا۔ ڈرائیور کی سیاہ زلفیں ہوا میں بکھر رہی تھیں۔ اور تم پاگل خانے میں آ گئی جہاں تم نے محفوظ ٹھکانہ دیکھ لیا۔ ہر رات انتقام کے لیے نکلتی رہیں اور سب کی نظروں کے سامنے بھی رہیں۔ نتیش نے بات مکمل کی۔ ایسا تو نہیں کہا میں نے ڈاکٹر، وہ مسکرانے لگی تھی۔ پھر میں ایک بات پوچھنا چاہتی ہوں۔ کیا؟ جب آپ کو میری پوری کہانی کا پہلے سے پتا ہے تو آپ دوبارہ کیوں پوچھ رہے ہیں؟ کیسے پتا ہے؟ وہ دوسری ملاقات میں ہی آپ نے اعصاب کو کمزور کر دینے والا انجیکشن لگا کر مجھ سے سب کچھ پوچھ لیا تھا۔ مجھے یاد ہے وہ رات۔ ڈاکٹر نتیش چونک گیا۔ تب پہلی بار میں آپ کے کمرے میں گئی تھی۔ اتفاق سے مجھے وقت سے پہلے ہوش آ گیا تھا۔ اس کے بعد میں 2-3 بار گئی تھی آپ کے کمرے میں۔ یہ ملا وہاں سے مجھے۔ اس نے ہاتھ میں پکڑے فٹ بال کا بلیڈر باہر نکال لیا۔ اس بلیڈر میں اخبارات کے ٹکڑے تھے۔ میرے بھائی کی بیٹی ایک حادثے میں موت کا شکار بن گئی۔ قدرت نے خود انتقام لیا تھا اس سے، اور باقی سب پولیس والوں کو۔ وہ ہنسنے لگی۔ اس پاگل خانے کے ڈاکٹر نے مار دیا۔ نتیش کے چہرے کا رنگ بدل گیا۔ قاتل میں نہیں تم ہو۔ نہیں ڈاکٹر، قاتل تو تم ہی ہو۔ میں تو ہر روز انہیں خواب میں قتل کر کے سب کو بتاتی تھی کہ میں نے انہیں مار دیا۔ تم نے میرا خواب پورا کر دیا۔ وہ اٹھی اور کمرے میں رکھی الماری کی طرف بڑھ گئی۔ یہ دیکھو۔ اس نے ایک بیگ اٹھایا۔ بیگ میں سیاہ بالوں کی پک پڑی تھی، جبکہ ساتھ ہی پسٹل بھی پڑا تھا۔ پاگل ضرور ہوں میں، مگر بے وقوف نہیں۔ اب مجھے بتاؤ کہ کیوں مارا سب کو؟ ایک ڈاکٹر اپنے مریض کا خیال نہیں رکھے گا تو کون رکھے گا؟ اور تمہیں کیسے پتا چلا تھا کہ وہ 5 ہی میرے مجرم تھے؟ باقی 4 کے لیے تو مجھے تحقیق کرنا پڑی تھی، جبکہ پرتھوی خود چل کر میرے پاس آیا تھا۔ اپنی جان بچانے کے لیے وہ مجھے تمہاری سیکورٹی سخت کرنے کا کہہ رہا تھا۔ کچل دیا میں نے اسے بھی۔ آدتیہ نے خودکشی کر لی۔ کیا میں تمہارے لیے صرف مریضہ ہوں؟ اس کے چہرے پر کچھ دیر سنجیدگی آئی اور وہ پھر ہنسنے لگی۔ دنیا بہت بڑا پاگل خانہ ہے۔ نتیش کی آنکھوں میں اس کے لیے جذبہ موجود تھا جو اسے اب تک خطروں سے کھیلنے پر مجبور کر رہا تھا۔ سامی کے مجرم انسپکٹر پرتھوی، ہیڈ کانسٹیبل آدتیہ، اور ان کے علاوہ راہل، روی اور ارجن، ان سب کو مارنا مشکل تھا، مگر بہترین پلاننگ اور قسمت کے ساتھ نے اسے کامیاب کیا تھا۔ تم سچ کہتی ہو سامی، واقعی دنیا بہت بڑا پاگل خانہ ہے۔